آپ سب تھوڑا تھوڑا قریب تشریف لے آنے کے بعد میں آنے والے مومن کو پریشان نہ ہوں. صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد. آج بحرین میں جو جمال اسلامی حکومت کے قیام کی کوشش کر رہے ہیں ان کی کامیابی کے لیے عراق و سیریا کے مقامات مقدسات کی حفاظت کرنے والے جوانوں کی حفاظت, خود مقامات مقدسات کی حفاظت کے لیے مومنین دنیا بھر میں جہاں جہاں ان کی جان مال آبرو و عزت کی حفاظت کے لیے ظہور مولا کے لیے سورہ الحمد کی تلاوت کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بصير بالعباد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى والصلاة والسلام على عبده المصطفى بدر الدجى كهف الورى الذي دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى سيد الكونين جد الحسنين بالقاسم محمد. اہل بیت طیبین الطاہرین المعصومین لا سیما بقیت اللہ فی الارادین صاحب العصر والزمان خلیفۃ الرحمن امام الانس والجان الذی بیمنہ رزق البرا وبہ تبتت الارض والسماء اللہم عجل فرجہ الشریف. دنیا کے حالات سامنے ہیں اور مومنین کے لیے ہر روز دنیا تنگ ہوتی جا رہی ہے. ایسے موقع پر ہمارے پاس ایک ویپن ہے, وہ دعا. دعا کے ذریعے سے بہت سے مشکلات حل ہو سکتے ہیں, اس لیے کہ دعا انسان کے پاس ایک ملکیت ہے, اس سے ہٹ کر کچھ مال اس کے پاس موجود نہیں ہے. ظہور مولا کے سلسلے میں ہے کہ جمعے کے دن ظہور ہوگا. خدا سے دعا کریں, اللہ چاہے تو انشاءاللہ کل ہی کا دن ہو جائے, تاکہ اسی سختی بھی انسانیت کو انسانیت ملے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كل بريك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى في حاضر الساعة وفي كل ساعة لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أما بعد فقد قال الله وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والله بكل شيء عليم صلوات بڑی محمد و علی محمد. مشکلات کی حکمت موضوع ہے کلمیٹیز وزڈم ان کلمیٹیز. انسان اپنی زندگی میں دیکھتا ہے کبھی بیماریاں کبھی پریشانیاں کبھی ایسے حادثات جس کو تصور وہ نہیں کر سکتا سامنے آتے ہیں. اس کے پیچھے کیا راز ہیں کیا حکمتیں ہیں کیا یہ اللہ چاہتا ہے کیا یہ بندے کی طرف سے ہے. ان تمام سوالوں کا جواب قرآن دیتا ہے اہل بیت علیہ السلام دیتے ہیں. اس لیے کہ حلال مشکلات یہی گھرانہ ہے. ہماری لا علمی کی بنا پر ہم لوگ کچھ ایسے جملے کہہ جاتے ہیں جو شرک سے قریب کر لیتے ہیں. اسی لیے لازمی ہے کہ ہمیں ان موضوعات سے متعلق تھوڑی سی روشنی ہو. سب سے پہلے ہماری گزارش قرآن مجید کتاب ہدایت ہے. اس مہینے کی اہمیت کیا ہے جب ہم اپنی زندگی کو دیکھتے ہیں ہمارے پاس رمضان کی کیفیتوں کو دیکھتے ہیں. ہم لوگ افطاری کے انتظامات پہ جتنا کام کرتے ہیں اگر قرآن کے سلسلے میں 10% بھی کام ہو تو نہ جانے ہماری زندگیاں بدل جائیں. باقاعدہ اعلان ہوتا ہے چندہ جمع ہوتا ہے پکانے والے پکاتے ہیں تیاری ہوتی ہے اور عورتیں پکوڑیاں بناتی ہیں گھر میں تیاری کرتی ہیں افطار تیار ہو رہا ہے اہتمام ہوتا ہے. میں نہیں کروں کہ اہتمام نہ کریں لیکن ہمارا فوکس افطار پر ہے روزے پہ نہیں ہے. اسلام روزے پر فوکس کرتا ہے. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تم پر ہم نے روزے واجب قرار دیے ہیں اسی طرح سے جس طرح سے پہلی اگلی نسلوں میں بھی واجب تھے اگلے انبیاء کے زمانے میں بھی واجب تھے. کرسچینٹی جی بھی ہیں البتہ انہوں نے اس کو بہت کچھ تبدیل کر دیا اسی طرح سے جوڈائزم میں بھی موجود ہیں. دوسرے افکار مذہبی جو کہتے ہیں ان کے پاس بھی تصور روزہ موجود ہے. قرآن مجید نے روزے کی حکمت کے سلسلے میں یہ کہا ہے کہ تقویٰ حاصل ہو جائے. تم روزہ رکھو تاکہ تم میں ایک ایبلٹی پیدا ہو جائے وہ ہے تقویٰ یعنی تمہاری زندگی محور پروردگار میں چلنے کی ہو جائے. اس کو کہتے ہیں لوگوں کی خوشنندی کے لیے کام نہ کرو بلکہ اللہ کی رضا کے لیے کام کرو وہ ہوگا تقویٰ. تقویٰ حاصل ہونے کے بعد کیا کریں؟ قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. ماہ مبارک رمضان ہے جس میں قرآن نازل ہوا. کاہے کے لیے نازل ہوا؟ ہدل للناس. یہ انسانوں کی ہدایت کی کتاب ہے مسلمانوں ہی کی نہیں. یہ ساری انسانیت کے لیے آئی ہے. یہ کمیونل بک نہیں ہے. یہ قومی کتاب کا نام نہیں ہے. اگر کوئی بچے کالج یونیورسٹی میں جانے والے اگر آپ کے کالیگس یہ پوچھیں واٹ از یور بک کیا کتاب ہے آپ کی آپ روک دیں وہاں پر نا دس از بک آف ہیومینٹی والے
یہ انسانیت کی کتاب ہے، یہ اس کا تعلق صرف مسلمانوں سے نہیں ہے. تو اس مہینے کی سب سے بڑی اہمیت قرآن کا نزول ہے. تو روزہ بھی تقوی کے لیے ہے، تقوی کہنے کے لیے، تاکہ قرآن ہماری ذہنوں میں سمجھ میں آنے لگے. اس لیے کہ قرآن کا تعلق میٹا فزکس سے ہے، فزکس سے نہیں ہے، مادے سے نہیں ہے. اس لیے انسان وہ شعور حاصل نہیں کر سکتا جب تک کہ تقوی اس میں نہ آ جائے. جب تقوی آئے گا تو وہ قرآن کے سمجھنے کی صلاحیت رکھنے لگے گا. تو اہتمام ہمارا قرآن پہ بہت کم ہے. الحمدللہ انقلاب جمہوری اسلامی کے بعد 1 ملین سے زائد حافظ قرآن، 2 لاکھ سے زائد قاری قرآن. اب نہیں مانو آپ لوگ جاتے ہیں زیارتوں کے بعد، بیٹھیے وہاں پر، آج کل بھی دیکھیے آپ آن لائن بھی دے سکتے ہیں اگر آپ کے پاس ٹی وی آتا. دیکھیے قرآن کا جو اہتمام ہے، جو تلاوت قرآن وغیرہ کا دسترخوان ہے. حدیث میں ہے قرآن مادبۃ اللہ مادبۃ الی دسترخوان پروردگار ہے. اس میں انسان کو غذا ملتی ہے. کون سی غذا؟ جس سے وہ انسان بن سکتا ہے. انسان کے جینے کے لیے روٹی کی ضرورت ہے، لیکن انسان کو انسان بننے کے لیے قرآن کی ضرورت ہے. سلوات پڑھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. عجل فرج. نزول قرآن کے بارے میں یہ ہے کہ 19ویں رات سے لے کر کے 8 نائٹس تاک راتیں، یا 19 کو نازل ہوا، یا 21 کو، یا 23 کو، یا یہ کہ 25 کو، یا 27 کو، یا 29 کو. روایتیں ہیں ہمارے پاس، 3 روایتیں بہت زیادہ اہمیت ہیں، 21 اور 23. 23 کے لیے زیادہ اہمیت دی گئی ہے. برادران اہل سنت کیا 27 کی، مگر ہم کے پاس بھی روایت ہے 19 سے لے کر کے 21 تک 8 نائٹس میں، یعنی تاک راتوں میں قرآن نازل ہوا. اب یہ سوال ہے کہ پہلی راتوں سے کیوں نازل نہیں ہوا؟ پہلی رات کو کیوں نہیں، تیسری رات کو کیوں نہیں، پانچویں رات کو کیوں نہیں، ساتویں رات کو کیوں نہیں، نویں رات کو کیوں نہیں، گیارہویں رات کو کیوں نہیں، 13ویں رات کو کیوں نہیں، 15ویں رات کو کیوں نہیں، اسی طرح 17ویں رات کو کیوں نہیں، 19 راتوں کو کیوں؟ اس کی پہلی حکمت یہ ہے کہ 19 روزے رکھے گا تو اس میں صلاحیت پیدا ہوگی اللہ کے کلام کو سمجھنے کی. وہ تقویٰ حاصل کر، لعلکم تتقون. تو جب قرب الہی حاصل کرے گا تو وہ الفاظ الہی کو سمجھنے کی صلاحیت رکھے گا. تو جہاں پر ہم لوگ اہتمام کر رہے ہیں افطاریوں کا، وہاں پر قرآن کی سمجھ کا اہتمام بھی ہو رہا ہے. وہ یہ جو مجلسیں ہیں وہ قرآن کی سمجھ کا اہتمام ہے. ہمارے ہاں قرآن خوانی ہوتی ہے کسی مرحوم کے انتقال کے بعد، قرآن خوانی کے بعد مجلس ہوتی ہے. دوسرے لوگ قرآن خوانی کے بعد قرآن کو بند کر کے چلے جاتے ہیں. ہمارے پاس مجلس میں عالم بیٹھتا ہے، کسی نہ کسی آیت پر بحث کرتا، تفسیر قرآن ہوتا. کیوں؟ اس لیے کہ اہمیت ہے اس قرآن کی. تو یہ جو مجلسیں ہم ہیں، اس کے بعد اور علماء کرام آ رہے ہیں، یہ مأدوبہ ہیں، دسترخوان ہیں قرآن کے. اور اس سے یہاں جو حاصل ہو اس کو سمجھیں پہلے، اس کے بعد عملی میدان میں آئیں، انشاءاللہ پھر تبدیلی زندگی میں یقینی ہے. اور جو حالات سے ہم گزر رہے ہیں بہت سپیڈ اپ ہو جانا چاہیے پروسیس. روایت میں انشاءاللہ جب مولا آنے والا ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، حکومت ہونے والی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، اسلامی حکومت ہونے والی ہے کوئی شک نہیں ہے، حکومت مولا کی ہونے والی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس حکومت میں روایت میں ہے کہ عورتیں کچن میں بیٹھی ہوئی جو ریفرنس بک ہوگی وہ قرآن مجید ہوگی. یعنی اس کے معنی کہ ہماری زندگی میں قرآن اتنا گھل مل جانا چاہیے کہ ہم لوگ جو بھی بات کریں بتائیں قرآن کی یہ آیت ہے. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں جو فضا جو 20 سال جو بات کر رہی ہیں شہزادی کے گھر میں، یعنی شہزادی نے بتایا یہاں قرآن کا گھر ہے. فضا کو کیا دیا؟ فضا کو گھر نہیں دے دیا، مکان نہیں دے دیا، اچھی زندگی نہیں دی. قرآن کو وہ دیا جو فضا کا نام رہ گیا. فضا کو وہ دیا جو فضا کا نام رہ گیا. تو کیا دیا قرآن کا؟ وہ علم دیا کہ
کہ 20 سال تک وہ بات نہیں کرتے، جب بھی بات کرتے تو قرآن کی آیت سے بات کرتے. ہم لوگ 20 منٹ نہیں بات کر سکتے، 20 سیکنڈ بات نہیں کر سکتے. اگر ہم سے کوئی پوچھے، کوئی غیر مسلم، تمہارے قرآن میں توحید سے متعلق کوئی آئے تو ہم کیا بغلے اٹھ جائیں گے جو بتانی ہے. تو ہم لوگوں کو ایک ریولوشنریز یعنی انقلابی فکر کی ضرورت ہے. ہمیں تیزی سے اس طرف جانا ہے جس کی طرف انتظار ہے. تو امام کا انتظار اگر کرنا ہے تو حکومت قرآن کا انتظار ہے. حکومت قرآن کا انتظار کرنے والے قرآنی بننا ضروری ہے. ایک سلوات ہے جیل فرج. آپ لوگ آئے شب جمعہ کے لوگ آئیں گے، مجھے معلوم ہے یہ جو خط بنا ہوا ہے اس کی وجہ سے، کیمرے کی وجہ سے، یہ نہ سمجھے کہ وہاں سے آگے نہیں بڑھ سکتے، آگے بڑھ سکتے ہیں، آپ کی تصویر بھی آ سکتی ہے. آگے آگے سلوات. تو سوالات جو ہمارے ذہنوں میں آتے ہیں مشکلوں کے لیے، قرآن کی جس آیت کو میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، سورہ تغابن 64 سورہ ہے، 64th chapter ہے، اس کی 11th آیت 11th آیت. میں اصحاب من مصیبت، جب بھی کوئی مشکل آتی ہے، مصیبت آتی ہے، الا باذن اللہ، اللہ کی اجازت سے آتی ہے، بغیر اس کی اجازت کے پتا بھی گرتا نہیں. وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. جو پتے بھی جو گرتے ہیں اس کا علم ذات پروردگار کو ہے. جب مصیبت آتی ہے تو دو برداشت ہیں، دو طرح کی پرسپیکٹیوز ہیں، ادراکات ہیں، تفہیم ہے، مفہوم ہے، سمجھ ہے، دو طرح کی سمجھ ہے. جو ایمان رکھنے والا ہے وہ اس مصیبت سے ہدایت حاصل کر لیتا ہے، زندگی میں تھوڑی چینجز آئی، سمجھ جاتا ہے کہ یہ جو ہے مجھے ذات پروردگار لگا رہا ہے تھپڑ. بچوں کی تربیت میں معمولاً کیا ہوتا ہے، ماں باپ کو، ہمارے پاس روایات میں احادیث میں ہے، 7 سال تک بچے کو مارنا نہیں چاہیے. 7 سال ہم نے تربیت اولاد کے سلسلے میں بڑی بحث کی ہے، کتاب موجود ہے، آن لائن مجلسیں بھی موجود ہیں جن کے چھوٹے بچے ہیں وہ ضرور دیکھیں. الولد السید سبع سنین، پہلے 7 سال تک بچہ سردار، اس کو مار نہیں سکتے. لیکن ہمارے یہاں چونکہ صلاحیت ہم میں نہیں ہے ماں باپ بننے کی، بچے ہو گئے ہیں، تربیت کے اصول ہمیں معلوم نہیں ہے، اسی لیے ہم لوگ بچے کی شرارت کو سنبھال نہیں سکتے. اسی لیے کبھی غصے سے، ڈانٹ سے روکتے ہیں، کبھی تھپڑ سے روکتے ہیں کہ تم ایسا نہ کرو. تنبیہ کے لیے، سیدھے راستے پہ لانے کے لیے انسان کیا یوز کرتا ہے، انسان یوز کرتا ہے اس چیز کو جس کے لیے سمجھتا ہے کہ بچے میں تربیت ہوگی. مگر ذات پروردگار، اس کا علم علم ذاتی ہے، اس کے پاس ماضی، مستقبل، ہاں کچھ نہیں ہے. جو بھی علم ہے اس کے پاس عالی ہے، وہ کسی سے سیکھتا نہیں ہے، وہ عالم المطلق ہے، وہ علم بالذات رکھتا ہے، وہ ایسا علم ہے جس کا تصور آپ اور ہم نہیں کر سکتے. تو پھر مجھ پر مصیبت نازل کر کے ذات پروردگار کیا حاصل کرنا چاہتا ہے، یہ بحث ہمیشہ سوچ کر سوچ. اور انشاءاللہ آج ایک مجلس میں یہ طے ہونے والا نہیں، مسلسل کوشش کریں گے ہم 10 دن تک کسی نتیجے تک پہنچیں. ہے میرے ساتھ نہیں آپ لوگ، سمجھ میں آ رہی ہے؟ ایک سلوات پڑھیں محمد والا. کل ہم نے یہاں پر چھوڑا تھا آپ کو، بعض ایسی مصیبتیں ہیں، بعض ایسے مشکلات ہیں جس کا علم ہمیں نہیں ہے. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، قرآن کہتا ہے تم کو ہم نے تھوڑا سا علم دیا، بہت تھوڑا سا. اس سلسلے میں قصے سناتا ہے قرآن،
قرآن مجید میں تقریباً 286 اسٹوریز ہیں. قرآن قصوں کی کتاب نہیں ہے, قصے بھی ہدایت کے لیے ہیں. قرآن میں سائنس ہے, سائنس بھی ہدایت کے لیے ہے. قرآن میں سوشیالوجی ہے, سوشیالوجی بھی ہدایت کے لیے. قرآن میں جو کچھ بھی ہے انسان کی ہدایت کے لیے. ہدی للناس, یہ جو قصہ سنا رہا ہوں شاید کسی علماء سے آپ نے سنا ہوگا. اس قصہ قرآن مجید میں موجود ہے, سورہ کہف کا 18 سورہ ہے سورہ, اور 65 آیت سے قصہ آپ جا کر گھر میں بھی پڑھ سکتے ہیں. حضرت خضر اور حضرت موسیٰ کا قصہ سنیے بہت اچھی طرح سے اور ادراک کرنے کی کوشش کیجیے. ذات پروردگار یہ کہتا ہے کہ ہم نے اپنے بندے کو وَعَلَّمْنَاهُ مِن لَّدُنَّا عِلْمًا, یہیں سے علماء نے علم کے دو حصے بتائے, دو تقسیم بتائے. ایک علم کسبی ہے, کے جی جونیئر سے پڑھتے گئے پڑھتے گئے پڑھتے گئے ڈاکٹر بن گئے, کچھ بن گئے, اس کو کہتے ہیں علم کسبی, آپ جو ہے حاصل کر رہے ہیں. لیکن بعض علم کسبی نہیں ہے, علم لدنی ہے. لدنی کی دو تقسیمات ہیں. ایک وہ تقسیم ہے من اخلص للہ یجری من من اخلص للہ 40 صباحا, اگر کوئی 40 دن تک اخلاص پیدا کرے, کوشش کرے. اخلاص کے معنی انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا مسلما وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین, یعنی اپنی پوری زندگی کو اور اس کے لیے وقف کر دینا ذات پروردگار. اخلاص کتنے دن تک؟ 40 دن تک. کوشش کریں 4 منٹ کے لیے پہلے, 4 منٹ میں کامیاب ہو گئے تو 4 گھنٹے میں کوشش کریں, 4 گھنٹے میں کامیاب ہو گئے تو 4 دنوں میں کوشش کریں, 4 دنوں میں کامیاب ہو گئے تو 40 دن پہ پہنچ جائے. مشکل کام ہے, کہیں نہ کہیں نفس بیچ میں آتا ہے, اور نفس کو ہٹانا انسان کے بس کی بات نہیں ہے. اس کے لیے اللہ سے ٹھیک بھی مانگنا ہے, اہدنا صراط المستقیم, اس کی مدد بھی مانگنا ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اگر 40 دن کوئی اخلاص سے زندگی گزارے تو یجری ینابیع الحکمہ من قلبہ علی لسانہ, علوم کے چشمے, حکمت کے چشمے اس کے زبان سے ابھرنے لگے. 40 دن تک جو اخلاص برسے, جس کی پوری زندگی مخلص ہو, اس کا کیا ہے بھائی؟ اخلاص کو سمجھنا ہے تو مولا امیر المومنین جنگ خندق میں اخلاص اسی لیے کوانٹیٹی کی کوئی اہمیت نہیں ہے, کتنی عبادت کرے نہ کرے. ایک دعائیں کتنے پڑے رمضان میں نا, ایک ہی دعا ایک ہی ٹکڑا, اس میں ڈوبے اس پہ عمل کرنے کی کوشش کر. مولا امیر المومنین عمر ابن عبدود لعنت اللہ علیہ کے سینے پہ سوار ہو گئے, اس کو گرا دیا. بہت ہی جوائنٹ تھا, بہت ہی پہلوان, بہت بڑا پہلوان تھا. اتنا بڑا پہلوان تھا کہ لوگوں نے کہا بہت بڑا پہلوان ہے, یہ اونٹ کے بچے کو اپنے ہاتھ میں ڈھال بنا لیتا ہے. ذرا سا ہوشیاری سے, بجائے اس کے کہ انکریج کریں ڈسکریج کریں. رسول اللہ نے پہلے ہی بتا دیا, برز الایمان کل الی کفر کل. آج جنگ جو ہے دو اشخاص کی نہیں ہے, مکمل ایمان مکمل کفر. اس لیے کہ جنگ احزاب کے معنی ٹوٹل, یہودی مسیحی سب لوگ چاہتے تھے اسلام کو کرش کر دیں, اس کا نمائندہ اگر آیا تو کل کفر ہے, اور اس کے مقابل میں جو جا رہا ہے کل ایمان. تو مولانا نے اس کو گرایا, سینے پہ سوار ہو گئے. روایت میں ہے کہ اس نے گستاخی کی, مولا کو غصہ آ گیا. ہمارے پاس آج کل بہت بڑی چکر چلی ہوئی, نہیں معلوم ظہور کہیے ولادت نہ کہیے, الفاظوں کی چکر ہے, یہ دین سے اس کا کوئی رابطہ نہیں ہے. مولا کا ظہور کہیے ولادت نہ کہیے,
امام حسن کا ظہور ہوا، امام حسین کا ظہور، اگر ظہور ہوا تو شہادت کو غیب کہیے، غیب ہو گئے کہیے، اگر ظہور ہوا تو پھر زیارت کو جاتے کیوں، کس کی زیارت کرتے ہو؟ ان باتوں سے کچھ بنتا نہیں ہے، یہ باتیں صرف الجھانے کی باتیں ہیں، تربیت کی باتیں نہیں ہیں، اس لیے مولود کعبہ ہے۔ صلوات پڑھی محمد اللہ، ان لفاظیوں میں خطبہ کی مت جائیے، دین بالکل سیدھا سیدھا ہے، 2+3=5، 2+3=5، اس میں کوئی ہینکی پینکی نہیں۔ مولا کو غصہ آیا، پنجاب کے ایک شہر میں مجلس پڑھ رہا تھا 5-10 سال پہلے، تو یہ میں نے قصہ سنایا مجلس کے بعد، اچھا مولانا مولا کو غصہ بھی آتا تھا؟ میں نے کہا مولا روٹی بھی کھاتے تھے کہ نہیں کھاتے تھے؟ بتائیے، کھاتے تھے نہیں کھاتے تھے؟ روٹی کھاتے تھے نہیں کھاتے تھے؟ کھاتے تھے، تو پھر کیا وہ روٹی کھانے والے کو غصہ بھی آتا ہے کہ نہیں آتا ہے؟ غصہ آپ کو آتا ہے، ہم کو آتا ہے، آپ کنٹرول نہیں کرتے، وہ کنٹرول کرتے، وہ ہم اپنے آپ میں کنٹرول نہیں کرتے، مگر وہ کنٹرول کرتے۔ غصہ ہوا، اس نے گستاخی کی مولا کو، غصہ، مولا ٹہلنے لگے، دور سے جو دیکھنے والے پریشان ہو گئے، رانگ اسٹریٹجی میں، اتنا بہت ہی خطرناک جو ہے پہلوان، اس کو لٹانے کے بعد چھوڑ دینا، اس کو چھوڑ کے ٹہل رہے ہیں آپ؟ ارے بھائی، جس نے پہلی مرتبہ لٹایا ہے دوسری مرتبہ لٹا لے گا، تو اس کو پریشان ہونے کی کیا بات ہے؟ تم کیوں پریشان ہو رہے ہو؟ ان کو پریشانی یہ نہیں تھی کہ علی لٹا لیں گے، کہیں وہ بلا اپنی طرف نہ آ جائے۔ جی مولا نے، کسی نے پوچھا یا علی حالت جنگ میں رانگ اسٹریٹجی تھی، غلط بات تھی، تم آپ ایسے موقع پر آپ نے یہ کیوں کیا؟ مولا نے کہا جنگ کر رہا تھا اللہ کے لیے، فی سبیل اللہ، جب اس نے گستاخی کی تو مجھے غصہ آیا، میں غصے کے حالت میں ذبح نہیں کرنا چاہ رہا تھا، اگر فی سبیل اللہ ہے تو بیچ میں غصہ بھی نہیں ہونا چاہیے، اخلاص کی اس منزل میں تھا۔ تو رسول اللہ نے فرمایا ضربۃ علی یوم الخندق افضل من عباد الثقلین، آج علی کی ایک ضربت نہیں ہے کائنات کی عبادت، ایک طرف ہے۔ یہ اخلاص، اگر انسان اخلاص حاصل کرے تو اس کو ذات پروردگار رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، اور اس پر علم بھی نازل ہوتا ہے۔ تو ایک علم ہے کسبی، انسان ارن کرتا ہے، کے جی جونیئر سے ڈاکٹر، پی ایچ ڈی، مولوی، مجتہد، آیت اللہ، مرجع۔ ایک علم ہے من لدن علم، جس کو ہم لوگ اسی آیت سے علماء نے علم لدنی کہا ہے۔ لدنی کس کو کہتے ہیں؟ دنو، دنو کہتے ہیں قربت کو، قربت کو۔ ایک علم ہے جو قرب الہی حاصل کرے گا اس کو علم ملتا چلا جائے گا۔ ولایت کے معنی بھی یہی ہیں، ولی کس کو کہتے ہیں؟ واو لام یا ولی، قرب کو کہتے ہیں، ایسی قرب جس میں فاصلہ نہ ہو اس کو کہتے ہیں ولی، ولی، یعنی دو کے درمیان فاصلہ نہ ہو اس کو کہتے ہیں ولی۔ اشہد ان علی ولی اللہ، یعنی اللہ اور علی کے درمیان کوئی فاصلہ موجود نہیں ہے، چونکہ فاصلہ موجود نہیں ہے اس لیے وہ رحمان ہے تو رحمانیت اس میں موجود ہے، وہ کریم ہے تو کریمیت اس میں موجود ہے، وہ علیم ہے تو۔ یہ ہے قرب کی وجہ سے، اس کو کہتے ہیں علم لدنی، علم لدنی، دنوف کی وجہ سے، قرب الہی کی وجہ سے۔ تو وہ لوگوں کو، ان کو لیے ضروری نہیں ہے حاصل کریں ہماری آپ کی طرح، لیکن وہ پیدا ہی ہوتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ، تمہیں سجدے کی تربیت دینے کے لیے آتے ہیں۔ ہم لوگوں کو سیکھنا پڑتا سجدہ کرنا، وہ پیدا ہونے کے ساتھ ہی سجدہ کرتا، یہ پروردگار کی طرف سے۔ قرآن مجید یہ قصہ نقل کرتا ہے کہ حضرت موسیٰ نے اس جوان سے خواہش کی ہے، نوجوان سے، آئی وانٹ ٹو بی وتھ یو، تمہارے ساتھ ہونا چاہتا ہوں۔ سورہ کہف کا قصہ دیکھیے، مشکلات اور اس کو انالائز کس طرح سے ہم کریں، کبھی پریشان ہو جائے گی تو فوراً ہی فیصلے مت کیجیے،
زبان سے ایسے جملے مت کہیے جس سے شرک کی بو آئے. مثلا خدا نخواستہ بیٹے کا انتقال ہوا جوان، یا یہ کہ بعض وقت دنیا ایسی ہے کہ گھر میں گودی خالی ہو گئی، شوہر کا انتقال ہو گیا، اب میرا کیا ہوگا؟ استغفر اللہ، شرک ہے. اس کے معنی کہ شوہر رزق دے رہا تھا، نہیں، رزق دارے پروردگار دے رہا تھا، میرا کیا ہوگا؟ نہیں، یہ سوال نہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے. حضرت موسیٰ نے اس جوان سے خواہش کی کہ آواز جبھی میں تمہارے ساتھ چلنا چاہتا ہوں. اس جوان نے کہا کہ لن تستطیع معی الصبر، وہ جو صبر کی کیپیسٹی تمہیں موجود نہیں ہے میرے ساتھ چلنے کی. حضرت موسیٰ کون ہے؟ اولو العزم پیغمبر. ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں وہ کیپیسٹی نہیں ہے، لن تستطیع، تمہیں استطاعت ہی نہیں ہے، کیپیسٹی نہیں ہے تم میرے ساتھ چل سکتے. حضرت موسیٰ نے کہا بھی بغیر میرے کوئی امتحان کے تو پہلے ہی سے طے کر رہے ہو، جی پہلے ہی بتا رہے ہو میرا جہاں پورا امتحان دینے سے پہلے میرا رزلٹ دے رہے ہو، تمہارے پاس کوئی کیپیسٹی نہیں ہے، صبر نہیں ہے. حضرت خضر علم لدن کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، بہت اچھی طرح سے سمجھتی ہے، یعنی علم پروردگار کو مظہریت بن رہے ہیں، اللہ کے علم کا مقام الوہیت کو سمجھا رہے ہیں. توجہ بتا رہے ہیں بہت اچھی طرح سے. اس کو اور سمجھنے کے لیے اور ایک قصہ ہے. حضرت ابراہیم نے دیکھا کہ سمندر کے پہلو میں ایک مردہ ہے، آدھا سڑا ہوا ہے، آدھے کو پانی کی مچھلیوں نے کھایا ہے، آدھے کو خشکی کے حشرات نے کھا لیا. حضرت ابراہیم نے کہا کیفیت حیل موتا، پروردگار یہ ہڈیاں، یہ کیفیت، کیسے تو مردہ زندہ کرتا ہے؟ اللہ نے کہا ولم تؤمن، ابراہیم کا ایمان نہیں ہے. کہا ہے ذرا سا قلب کو اطمینان لے، اطمینان قلبی، اطمینان بھی تو ہونا چاہیے، سرٹنٹی بھی تو ہونا چاہیے، یقین بھی تو ہونا چاہیے. اچھا ابراہیم، چار پرندوں کو لو، کہانی سنایا آپ نے مجھے، کہانی سنانا نہیں ہے، قرآن کی کہانی. فخذ اربعۃ من الطیر، چار پرندوں کو لو، ان کو ذبح کرو اور ان کو ٹکڑوں، ان کے ٹکڑوں کو ملا ڈالو، ان کو پہاڑیوں کو رکھ دو، پھر پکارو وہ یا تو نک سیا، پھر وہ پرندے پھر جان لے کر کے آئیں گے. توجہ بتا رہے ہو اچھی طرح سے. سوال میرا آپ سے ہے تو اللہ کس سے بات کر رہا ہے؟ ابراہیم سے. کوئی تیسرا دیکھ رہا ہے؟ نہیں، ابراہیم اور اللہ. اب حضرت ابراہیم ذبح کر رہے ہیں، کس کو؟ پرندوں کو. کاٹنے والے کون ہیں؟ ابراہیم. ٹکڑے کرنے والے کون ہیں؟ ابراہیم. ٹکڑوں کو ملانے والے کون ہیں؟ ابراہیم. پہاڑیوں پر رکھنے والے کون ہیں؟ ابراہیم. پکارنے والے کون ہیں؟ ابراہیم. زندہ ہو کر کے پرندے آ رہے ہیں کس کے پاس؟ مجھے سمجھائیے بھی کون ہوگا جو دو خدا سے گفتگو جانتا ہی نہیں ہے؟ ابراہیم کو دیکھ کر کے کیا سمجھے گا؟ یہ مارتے بھی ہیں، چلاتے بھی. تو ایمان ہوا، جب اللہ کی نمائندگی کرتا ہے تو ذات پروردگار کی نمائندگی کرنے والا اللہ کے اس مقام پر پہنچتا ہے جہاں پر وہ حکم دیتا ہے. تو اس میں پریشانی کی کوئی بات ہی نہیں ہے. سلوات پڑھیے محمد والا. تم میں جو لن تستطیع، تم میں استطاعت نہیں. اس نے کہا پہلے ہی فیصلہ مت کرو بھائی. اب یہی سے پتا چلتا ہے، یہاں پر ایک بحث میں کروں گا اور یہ بحث بہت زیادہ اہم بحث ہے اور آج میں طے نہیں کر سکوں گا کہ طے ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی. عموماً ہم سے پوچھتے ہیں کہ اگر اللہ کو معلوم ہے تو پھر میرا امتحان کیا ہے؟ میں جنت میں جاؤں گا معلوم ہے، میں جہنم میں جاؤں گا معلوم ہے، پھر مجھے بھیجا کیوں دنیا میں؟ اگر نہ بھیجتا تو میں قیامت کے دن پکڑتا تھا پروردگار، مجھے بھیجتا تو پتا چلتا تھا میں کرنے والا ہوں. علم پروردگار اور ہے اختیار انسان کچھ اور ہے. سمجھنے کی کوشش کیجیے. کلاس میں ٹیچر جانتا ہے کلاس میں کون سا اسٹوڈنٹ کتنا دم رکھتا ہے، پھر ٹیسٹ کیوں لے رہا ہے؟ ٹیسٹ ٹیچر کے لیے نہیں ہے، خود اس شخص کے لیے ہے جو ٹیسٹ دے رہا ہے، تاکہ اس کو پتا چل جائے تم میں کیا دم ہے.
سمجھو سمجھ میں آ رہی نہیں بات. اللہ کا علم ایک اور چیز ہے, مجھ پر جو امتحان ہو رہا ہے اللہ اپنے علم میں اضافے کے لیے نہیں ہے, میرے اندر جو صلاحیتیں ہیں اس کو ابھارنے کے لیے. اس کو سمجھیے. حضرت خضر نے کہا تم میں دم نہیں ہے, نہیں آ میرے ساتھ, لن تستطیع معی صبرا, میرے ساتھ تم نہیں آ سکتے. اس نے کہا پہلے ہی فیصلہ کر لیا تم نے, مجھ میں صبر نہیں ہے, مجھ میں کیپیسٹی نہیں ہے, یہ کیسی بات ہوئی, میں پورا حق رکھتا ہوں. مریض ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, ڈاکٹر کو معلوم ہے کہ مرنے والا ہے, اس کے معنی نہیں کہ مریض نہ جائے, نہ مریض کو پورا حق ہے علاج کروا ہے, تو ابھی علاج پوچھ رہا ہے. حضرت موسیٰ پوچھ رہے ہیں تم پہلے ہی فیصلہ کیسے کر رہے ہو. حضرت خضر نے کہا اچھا بھائی چلو میرے ساتھ چلو, ایک شہر بار جو میں کام کرتا جاؤں گا اس پہ سوال نہیں کرنا, جو میں کروں اس پہ سوال نہیں کر سکتے. کوسچن نو کوسچن سارٹ. حضرت خضر کس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں؟ اللہ کو, ذات پروردگار کو, کہ جو میں کروں گا جو میرے تقدیرات ہوں گی, یعنی اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو میرے تقدیرات ہوں گے تم کوسچن نہیں مارک کرو گے, سوال نہیں کرو گے. اس نے کہا ٹھیک ہے. حضرت موسیٰ نے کہا ٹھیک ہے. نہر سامنے آئی, کشتی میں بیٹھنا تھا, کشتی کو انہوں نے سوراخ کر دیا. کس نے؟ حضرت خضر نے. قرآن کا قصہ ہے, کوئی اور قصہ نہیں. اور حضرت موسیٰ کا صبر لبریز ہوگا وہیں پر. اے بھائی اچھی خاصی کشتیاں یار, اس کو مایوب کر رہے ہو. حضرت خضر نے کہا کہ میں نے تم سے کہا تھا کہ پوچھنا نہیں. اس نے کہا وہ ساری ساری معاف کرنا معاف کرنا معاف کرنا, میں غلطی ہو گئی. اب بے شک تو بعض انسان بے صبر فن میں سوال سلوات پڑی رہا ہوں. بہت جلدی سوالات کرنے لگتا ہے, یہ کیوں مجھ پر کیوں ہوا, یہ کیوں مصیبت ہوئی مجھ پر. حضرت خضر نے کہا میں تم سے کہا تھا مجھ سے سوال نہیں کرنا, یہ پھر کیسے سوال کر لیا. حضرت موسیٰ نے کہا او ہو کرنا سر, I'm sorry, sorry. پھر آگے بڑھے, داخل ہوئے دیہات میں, نوجوان. حضرت خضر نے تلوار لیا. اب تو یہ بات مجھ سے بھی زیادہ, وہ کشتیاں تھی انسان کا قتل تھا, نفسن بغیر نفسین, بغیر کوئی علت کے تلے مار دیا. حضرت خضر کس کو کر رہے ہیں ریپرزینٹ؟ اللہ کی ذات کو. بعض وقت گھر میں اگر موت آ رہی ہے تو سوال مت کرو کہ کیوں موت آ گئی, اس لیے کہ خدا جانتا ہے کہ کیوں آئی, اس لیے کہ کسی کے لیے حیات اچھی ہے کسی کے لیے موت اچھی ہے, سب کو جانا ہے, کوئی اگلے جا رہا ہے کوئی پچھلے جا رہا ہے, موت سے کس کو رستگاری ہے, آج وہ کل ہماری باری. چلو آپ پڑھیے مان اللہ. حضرت موسیٰ کا جو ہے پیمانہ لبریز ہو گیا. او مائی گاڈ, یہ نوجوان کو یہ کیسے. حضرت خضر نے کہا تم سے میں نے کہا تھا نہیں سوال کرو. او ہو ہو, پھر غلطی, پھر غلطی, غلط غلط, میں نے نہیں کرنا تھا, معافی چاہتا ہوں, چلو میرے ساتھ. آگے بڑھے, دیکھا کہ دیہات میں ایک کچی دیوار ہے, ابھی گرا چاہ رہی ہے. تو خضر نے وہ ہاتھوں کو اٹھایا, اپنا پورا بیلچا الچا لیا اور پوری دیوار کو باندھ دیا. پھر پریشان ہو گئے حضرت موسیٰ, یہ کیا ہوا بھائی, کوئی نہ مزدوری پوچھی, نہ کس کا پوچھا, نہ کیا پوچھا, یہ دیوار کیسے بنا دی. تب حضرت خضر نے کہا اسی لیے میں نے تم سے کہا تھا کہ تم میں صبر نہیں ہے میرے ساتھ چلنے کے لیے. اب میں تعبیر بتاتا ہوں, پہلے سے لے کر آخر تک جو میں نے کشتیوں کو سوراخ کیا تھا اس لیے کیا تھا کہ وہ کشتیاں مسکینوں کی تھی, غریبوں کی تھی, اس کے پیچھے ایک بادشاہ ہے جو لوٹ رہا تھا کشتیوں کو. اب یہ جب ڈوب جائیں گی مایوب ہوں گی, ان کشتیوں کو لوٹنے والا کوئی نہیں رہے گا. تم کو اس کا علم نہیں تھا. تو بعض وقت خدا ہماری کشتی میں زندگی کے سوراخ ڈالتا ہے تاکہ آئندہ کوئی نہ. سلوات پڑھیے محمد اللہ علیہ وسلم. انسان ہے, خلق الانسان عجولا, عجلت ہے انسان. عجلت کے معنی بہت جلدی کرتا ہے انسان. کیوں بنایا خدا؟ تاکہ نیکیوں میں عجلت کرے, جلدی کرے. سارعوا الی المغفرۃ, وہی جلدی کو نماز کو وقت پہ پڑھنے کی عادت ڈال لیتا, جلدی اس پہ کرتا.
قصہ ہم نے پڑھا تھا, بہت اچھا قصہ, اس کے بعد ریلیٹ کر دوں گا. انگلینڈ میں ایک کسان فارمر, وہاں پر جو زمینات ہوتے ہیں لوگوں کے پاس, بڑی بڑی زمینات, ٹورنٹو کینیڈا میں بھی بہت زیادہ زمینات جن کے پاس ہیں, 50 ایکڑ, 100 ایکڑ, 200 ایکڑ, 1000 ایکڑ, کوئی اہمیت نہیں. اور ان کے پاس گھوڑے بھی ہوتے, جانور بھی ہوتے, کتے ضرور ہوتے ہیں حفاظت کے لیے. کسان, اس کے پاس چھوٹا بیبی تھا, جھولے میں کھیل رہا تھا, کتے سے یہ کہا تم یہی بیٹھو اور ذرا میرے بچے کا خیال رکھنا, اپنی زبان میں سمجھا رہا تھا. وہ نکلا اپنی زمین پہ پھرنے کے لیے, تھوڑی دیر میں کتا تیزی سے بھاگتا ہوا آیا اور قریب آیا اور زبان بتا رہا تھا, دیکھا خون کے قطرے ہیں کس کے, کتے کے منہ میں, بندوق تھا اس نے کتے کے منہ پر ہی مارا ڈھیر. بھاگتا ہوا جھولے کے پاس گیا, کیا دیکھا, بھیڑیا حملہ کرنے آیا تھا بچے کو, بھیڑیوں کو مار کر کے ماسٹرز کے پاس آیا تھا اپنی جزا مانگنے کے لیے. کسان کہتا او مائی گاڈ, اب جو ہو گیا مار دیا. کیا واپس آیا, جب پلٹ کے آیا تو ٹھنڈا ہو چکا تھا, آنکھ کھلی تھی اور سوال کر رہا تھا کتا, اے انسان تو کتنی جلدی فیصلہ کر. ہماری زندگیوں میں بھی ہم لوگ کتنی جلدی فیصلہ کر. ایک صاحب آفس سے آئے, گھر میں پہنچے, بیوی فون پہ تھی, آئی لو یو ٹو. جی بیوی کا آخری جملہ تھا آئی لو یو ٹو. ہاں بیوی کو کوئی سمجھ میں نہیں آیا, اپنا بریف کیس پھینک سیدھا کمرے میں بند, لاک کمرے کو. بیوی بھاگتی بھی, کیا وہ خیریت ہے, ٹھیک ہے. ایک دن کھانا نہیں, دوسرے دن کھانا نہیں, تیسرے دن کھانا نہیں, اندر روتے میں بیٹھے بیٹھے, کیا ہو گیا, ابھی تو بات تو کرو یار, مجھ سے بات تو کرو, کیا ہو گیا, کیا کیا تھا, قیامت کیا تھا. تیسرے دن غصہ ٹھنڈا ہوا تو کہا کہ تم جو کہہ رہی تھی آئی لو یو ٹو, کس سے بات ہو رہی تھی؟ ارے بھائی میری ماں سے گفتگو ہو رہی تھی, ماں نے کہا آئی لو یو, میں نے کہا آئی لو یو ٹو. تو شوہر نے کچھ اور فیصلہ کیا کر لیا. انسان غلط فیصلے کی وجہ سے کتنا جلدی یہ کیسے اقدام کر جاتا ہے جو اس کی زندگی کے لیے نقصان دہ ثابت ہوتا ہے. انسان اتنی جلدی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے. صلوات پڑھیے محمد والا. عجل فرج ہے میرے ساتھ نہیں ہے آپ لوگ, پھر پڑھیے صلوات. تو ایک کا جواب مل گیا کہ ہاں بھائی کشتیوں کو اس لیے سوراخ ڈالا گیا تھا کہ بعد میں بادشاہ آ کر کے لوٹنے والا تھا, اسی لیے اس کو بچانا تھا. اچھا یہ نوجوان کو آپ نے مارا کیا؟ حضرت خضر کس مقام پر ہیں؟ مقام لدن میں. لدن میں یعنی اب جو ریپرزینٹ کر رہے ہیں وہ ریپرزینٹیشن ذات پروردگار کی, توجہ کا طالب ہوں. اہل بیت بھی بعض وقت اللہ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, جب اللہ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں وہ نظر آتے ہیں, جب وہ نظر آتے ہیں تو شک مت کیجئے, اسی لیے سجدے کر کے بتاتے ہیں وہ ہیں ہم. صلوات پڑھیے. آپ نے یہ نوجوان کو کیسے مارا؟ حضرت خضر نے کہا کہ اس کا باپ بڑا مؤمن اور اللہ کو یہ پتا تھا کہ اس جوان کی زندگی کی ایور ہے تو طغیان لائے گا, اس جوان کی وجہ سے اس کا ایمان ختم ہو جائے گا, باپ کے ایمان کو بچانے کے لیے جوان کی. اچھا بھائی تیسری دیوار کا کیا ہوگا؟ ابھی بھی سمجھ میں نہیں آتا, اس لیے کہ آسان سے ہضم کرنا مشکل ہے. اسی لیے امام حسین کا کربلا میں ایک جملہ مسلسل دہرایا جاتا ہے, ردن بے قضائہ و تسلیما لامرہ,
یعنی اس مقام پر پہنچ جائیں جہاں پر شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے. مالک جو کر رہا ہے یہ تیری رضا ہے. میں کچھ نہیں چاہتا, تیری رضا چاہتا. اگر تو چاہتا ہے اس کو راضی کر, تو جو چاہے لے لیں. چاہے دیوار کیوں بنائی آپ نے, کہ اس کے نیچے خزانہ تھا یتیموں کا, دو یتیم یہاں پر خزانہ, اور یہ دیوار اس کی ٹوٹی رہ جاتی, وہ خزانہ باہر آتا کوئی نہ کوئی لوٹ کے چلا جاتا. میں نے دیوار بنا دی, یہ بچے جب جوان ہوں گے تب یہ نکال کر کے اپنے خزانے سے استفادہ کر سکیں گے. تو حضرت خضر نے علم لدن سے یہ ثابت کیا انسان میں عجلت موجود ہے. عجلت کی وجہ سے بہت سے فیصلے کرتا ہے. مشکلات میں بھی عجلت پہ فیصلہ مت کیجئے. ہر مشکل کے پیچھے ایک حکمت موجود ہے, اس حکمت کو سمجھیے تو میری انشاءاللہ پریشان ہو جائے. اب اپنے زندگی میں آج انالائز کر سکتے ہیں. میری اپنی زندگی کئی واقعات ایسے ہیں, میں آج شکر ادا کرتا ہوں مالک اس وقت نہ دیا بہت اچھا کیا, اگر دیتا تو نہ جانے کیا ہوتا. عراق ایران کی جنگ کے دوران ایک بہت اہم میٹنگ تھی تہران میں, اور میں ٹورنٹو سے نکلا تھا اور لندن جب پہنچا تو تہران کی فلائٹ چلے گئی. مجھے میٹنگ میں پہنچنا تھا, بہت زندگی کی بہت اہم میٹنگ, اور پھر امید بھی نہیں تھی. ہم نے ادھر ادھر کئی ایئرپورٹ کئی فلائٹ سے پوچھا کہ کتنا پیسہ لینا ہے, تو لیتا ہمیں پہنچانا تہران, تو کوئی ہے ہی نہیں, کل تک کی کوئی فلائٹ ہے ہی نہیں, اور اس وقت نہ پہنچنے میں میٹنگ ہونے والی ہے, ختم ہو گیا. آج اندازہ لگایا میں نے کہ وہ خدا کا شکر ہے کہ اس میٹنگ میں داخل نہیں ہوئے, اگر ہوتے تو شاید ہم بہت پریشانیوں میں مبتلا ہو جاتے. تو انسان اس طرح سے اپنی زندگی کو انالائز کرے. مصیبتیں انسان کی ولا کے لیے ہیں, انسان کی بلندیوں کے لیے ہیں, تاکہ اندرونی جوہر اس کا ابھر کے آتا ہے, اس کا سمجھنا بہت ضروری ہے. اسی کی طرف قرآن اشارہ کر رہا ہے, وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ, جس کے پاس ایمان ہوتا ہے اس کا ذات پروردگار ہدایت کرتا ہے, اسی قصے سے اسی واقعے سے اس کو ہدایت ملتی ہے. جس کے پاس ایمان نہیں ہوتا وہ شک کرتا ہے پروردگار. بہت سے لوگوں کی زبانیں میں نے سنا ہے, زبان میں باس استغفراللہ ایسے جملے ادا کرتے ہوئے میں نے سنے ہیں جو شرک ہے, بالکل واضح شرک ہے, اس میں کوئی شک نہیں. کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ علم کے نہ ہونے کی بنا پر. اسلام سکھاتا ہے کہ انسان اپنی زندگی کو محور توحید میں گزارے. محور توحید کیا ہے؟ انا صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب ال, میری نماز, میرا روزہ, میرا حج. امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے جو قریبی ڈاکٹرز جنہوں نے دیکھا ہے, وار ہو رہی تھی 8 سال کی, اس پورے ایپیسوڈ میں دل کی جو ان کی کیفیت بتائی ہے کہ کبھی ان کے ہارٹ بیٹنگ میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. کتنی ہی بمباری چل رہی تھی, تہران پہ بھی میزائلز آ رہے تھے, مگر ان کے دل میں کوئی کیفیت میں تبدیلی نہیں تھی. یہاں تک کہ فرانس سے جب پلین میں بیٹھے ہوئے 2 رکعت نماز پڑھی جو لیٹ گئے, ساری دنیا کہہ رہی تھی کہ ڈینجرس پلین ہے, کس لیے کہ دشمن کہیں بھی گرا سکتا ہے, کہیں ختم کر سکتا ہے, لیکن وہ شخص اطمینان سے سو رہا ہے. ارے جب نمائندہ ایسا ہے تو اس کا ایمان کیسا ہے؟ تمام عمر نہ سویا مگر شب ہجرت, نہ جانے کیسے تجھے نیند آ گئی مولا. علی نے سو کے بتایا, جب جاگتا ہے تو کچھ اور بتاتا ہے, جب آج علی سو رہا ہے تو میں بھی کو بچا رہا ہوں. صلوات کل سے اب تک کا خلاصہ, وما اوتی تم من العلم الا قلیلا, تم کو ہم نے علم نہیں دیا مگر تھوڑا سا. تم تھوڑے سے علم کی وجہ سے جلدی فیصلے مت کرو, اور جو بھی فیصلہ ذات پروردگار کی طرف سے ہو رہا ہے اس پر راضی رہنے کی کوشش کرو. اس رضا کو سمجھنا ہے تو ہمارے لیے سب سے بہترین جو راستہ ہے راہ کربلا ہے. ترکت الخلق طرًا فی
واک. پروردگار تیری محبت میں نے سب کچھ دے دیا. سلام ہو اس پاس. ایک جملہ ہے مولا امام حسین کے لیے, وہ جملہ بہت دہرایا جاتا ہے, انا قتیل العبرات. اس کے دو ترجمے ہیں, میں وہ شہید ہوں جس سے سبق حاصل کرنا چاہیے. عبرا کے معنی عبرت, یعنی میری شہادت عبرت ہے, سبق حاصل کرو میری شہادت سے, لیسن حاصل کرو, سیکھو میری شہادت کیا ہے, میں ریزسٹنس کو سیکھو, میرے قیام کو سیکھو. اور ایک ترجمہ ہے انا قتیل العبرات, میں وہ شہید ہوں جس کو رولا رولا کے مارا. میں وہ شہید ہوں جس کو رولا رولا کے مارا گیا. مرضی امام حسین کو دیکھنا ہے, کتنی مرضی رب پر وہ اپنے آپ کو سرنڈر کر چکے ہیں. تو عباس کو دیکھیے, حضرت عباس, روایات میں ہے کہ اگر اجازت مل جاتی تو کربلا کی تاریخ کچھ اور ہوتی, یعنی جنگ کی اجازت نہیں تھی, پانی لانے کی اجازت تھی, بس پانی لانا ہے. جو لوگ دیر تک شہید ہوئے ہیں ان پر مصیبتیں زیادہ ہوئی ہیں, جو پہلے شہید ہوئے ہیں ان کی مصیبتیں کم ہیں, جو دیر تک ہوا ہے اس نے اور شہادتوں کو دیکھا ہے اور پیاس کو سہا ہے. سب سے آخر میں شہید ہونے والا مجاہد امام حسین ہیں, ان سے پہلے شہید ہونے والے ابو الفضل العباس ہیں. یا مولا یا لقد ضاقت صدری, اب میرا دل تنگ کر رہا ہے, اب مجھ میں دم نہیں ہے, میں نہیں دیکھ سکتا. زیارت کے ٹکڑے ہیں نا, ہم کیا کہتے ہیں, بے ابی انت و امی, کبھی ہم نے سنا؟ سوچ غور سے, بڑا بڑا ذرا غور سے پڑھیے, بہت آسان جملے نہیں ہیں. زیارت میں کیا ہے, آج ہی شب جمعہ میں پڑھتے ہیں, بے ابی انتم و امی, میرے ماں باپ آپ پر قربان. یعنی کون سی ذات ہے میرے ماں باپ آپ پہ قربان؟ کس پر؟ حسین پر قربان. آئیے امام حسین کس پہ قربان ہے؟ بے نفس, بے نفسی, بے نفسی, میرا نفس اے عباس تجھ پر قربان. امام حسین نے ایک مرتبہ نہیں, صبح عاشور سے ہر مرتبہ یہی جملہ دہرایا, عباس کو جب بھی دیکھا, میں تم پر قربان عباس. سمجھتا ہوں روزہ تو قریب ہم افطار کرنے جا رہے ہیں, اس سے بہتر عبادت نہیں ہے کہ آنسو بہے, آنسو بہے آسان نہیں ہے. اور آپ پیاس بھی محسوس کیجیے, اس پیاس کو یاد کیجیے. عباس کو جب پانی کا حکم ملا تو عباس رانا خیام میں داخل ہوئے, جہاں مشکی مشک رکھے ہوئے تھے, مشک وہ ایریا تھا جہاں پر. حضرت عباس کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا پانی تو مشکوں میں نہیں تھا, کیونکہ مشک رکھنے کی جگہ تھی وہاں تھوڑی سی نمی تھی, تو بچوں نے کپڑوں کو اٹھایا تھا اپنے شکموں کو. دفاعی جنگ جس کو کہتے ہیں, ڈیفینسو میکانزم, عباس نے بتائی, کیونکہ حکم نہیں تھا جنگ کا لیکن پانی لانے کا حکم تھا. بے دھڑک میدان سے نکل کر کے فوجوں سے جنگ کرتے ہوئے سیدھے درانا فرات پر پہنچے, مشک بھرا. اب کوئی تمنا نہیں ہے, صرف یہ ہی تمنا ہے کہ پانی خیام میں پہنچے. شب جمعہ خدا کسی غم میں نہ رولنا ہے. ادھر پانی لے کے نکلے, 4000, ایک دو نہیں 4000 تیر اندازوں کو حکم ملا کہ کسی طرح سے عباس کو جانے نہ دو. ادھر نکلے تیر برسنے لگے, ایک ہاتھ کا
مگر عباس حضرت عباس اب سینے سے وہ کسی طرح سے مشق کو چاہتے ہیں کہ مش پر تیر نہ لگے, یہی تمنا ہے, اور ہر تیر کو اپنے جسم میں لیتے ہیں. ایک مرتبہ تیر آنکھ میں آ کے لگا, ایک عجیب و غریب مکتبہ میں نے پڑھا. عباس کیا چاہتے ہیں, وہ تیر کسی طرح سے آنکھ سے نکلے. کیا کیا حضرت عباس نے, جھکے اپنے زانوں کو گھوڑے کے بیچ میں, فيا ليتنا كنا معكم فنفوز معكم فوزا. والله ایک سورہ الحمد تین اخلاص سے اپنے اپنے مرحومین اور شہداء کے ساتھ حسنین حیدر جناب منور زیدی جملہ تمام مرحومین جو آج مجلس کے بانی ہیں, سید اشتیاق حسین زیدی, کنیز صغرا حکیم علی حیدر زیدی, سید صاحب علی زیدی, سید معجز رضا مقوی, جناب حسنین حیدر کے تمام مرحومین کے لیے فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ. پروردگار ہمارے مرحومین کو بخش دے, جن کا نام لیا گیا جن کا نام نہیں لیا ان سب کو جوار امام جگہ عنایت, ہمارے گناہوں کو بخش دے, آئندہ گناہوں سے تو اپنے ید قدرت سے بچا دے. پروردگار ہمارے زبان سے ہمارے افکار سے شرک کو نکال دے. پروردگار حق محمد والے محمد جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور فرما, بے روزگاروں کو روزگار عنایت, مقروضوں کے قرضوں کو ادا فرما, جو بیمار ہیں جنہوں نے التماع سے دعا کہا ہے ان سب کو صحت کاملہ عاجلہ عنایت. ہمارے جسمانی امراض کے ساتھ ساتھ روحانی امراض میں غرور و حسد و کبر و نفاق و نخوت و غیبت کو دور فرما, جو گودیاں خالی ہمیں پر کر دے, جو لڑکے لڑکیاں بن بیاہ کے ہم کی بیاہ کر دے, صفوف مسلمین کو متحد کر دے, مسلمانوں میں بانٹنے والی صاحبانی قوتوں کو بانٹ دے, اسلامی ممالک اسلامی کی حفاظت فرما, انقلاب اسلامی کی حفاظت فرما, انقلاب اسلامی کو انقلاب مہدی سے ملا دے. مالک جلد سے جلد مولا کا ظہور فرما, ہم سب کو ناصروں میں شمار فرما.